अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ज़ुहैर वाइस चैनल की जनरल नॉलेज और पहेलियों की सीरीज़ में खुशामदीद। आज की इस वीडियो में आपके लिए मौजूद हैं बहुत ही दिलचस्प सवालात, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी उम्र में कितनी बार हज किया? जवाब है नाजरीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी में एक बार हज किया। सवाल नंबर 2, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद मुसलमानों का खलीफा किसको मुकर्रर किया गया? जवाब है नाजरीन, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद मुसलमानों का खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मुकर्रर किया गया। सवाल नंबर 3, कुरान मजीद में अहमद किस पारे में आया है? जवाब है नाजरीन, 28वें पारे में। सवाल नंबर 4, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के बाद खाना काबा की चाबी किसको अता की थी? जवाब है नाजरीन, हज़रत उस्मान बिन तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को। सवाल नंबर 5, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को क्या खिताब अता किया था? जवाब है नाजरीन, सैफ उल्लाह का लक़ब दिया था। सवाल नंबर 6, कोहे सफ़ा का दूसरा नाम क्या है? जवाब है नाजरीन, कोहे सफ़ा का दूसरा नाम जबल फररान है। सवाल नंबर 7, हिज्जतुल वदा के मौका पर किस सूरत की आयत नाज़िल हुई थी? जवाब है नाजरीन, सूरतुल माइदा की। सवाल नंबर 8, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के मौका पर कितने अफराद का खून बहाना जायज़ करार दिया? जवाब है नाजरीन, 15 अफराद का खून बहाना जायज़ करार दिया। सवाल नंबर 9, इन 15 में से कितने अफराद का खून बहाया गया? जवाब है नाजरीन, 4 अफराद का खून बहाया गया था। सवाल नंबर 10, बाकी 11 अफराद को क्या हुआ था? जवाब है नाजरीन, बाकी 11 अफराद ने इस्लाम कबूल कर लिया था। सवाल नंबर 11, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सूरत से तबलीग इस्लाम का आगाज़ किया? जवाब है नाजरीन, सूरतुल मुद्दस्सिर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग इस्लाम का आगाज़ किया। सवाल नंबर 12, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने साल की उम्र में शाम का सफ़र किया था? जवाब है नाजरीन, 12 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम का सफ़र किया था। सवाल नंबर 13, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
ہجرت الوداع کے موقع پر کتنے خطبے ارشاد فرمائے تھے؟ جواب ہے ناظرین، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ ہجرت الوداع کے موقع پر 3 خطبے ارشاد فرمائے تھے۔ سوال نمبر 14، طائف کے سفر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس نے پناہ دی تھی؟ جواب ہے ناظرین، عتبہ بن ربیعہ نے۔ سوال نمبر 15، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل نام کیا تھا؟ جواب ہے ناظرین، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل نام عمران تھا۔ سوال نمبر 16، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے 6 ماہ بعد کس ہستی کا انتقال ہوا تھا؟ جواب ہے ناظرین، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا انتقال ہوا تھا۔ سوال نمبر 17، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی بھائی یا بہن تھی؟ جواب ہے ناظرین، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی حقیقی بھائی یا بہن نہیں تھی۔ سوال نمبر 18، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر کس صحابی کو اذان دینے کا کہا تھا؟ جواب ہے ناظرین، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اذان دینے کا کہا تھا۔ سوال نمبر 19، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس نام سے پکارا جاتا تھا؟ جواب ہے ناظرین، میزبان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے۔ سوال نمبر 20، 2 ہم شکل بھائی اظہر اور مظہر ایک کیفے میں جاتے ہیں۔ کیفے والا اظہر کو مارنا چاہتا ہے لیکن اسے پتہ نہیں ہوتا اظہر کون سا ہے۔ پھر کچھ دن کیفے والا ان کی عادتوں پر توجہ دیتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ اظہر کولڈ ڈرنک آرام سے پیتا ہے اور مظہر جلدی پیتا ہے۔ کیفے والا سوچتا ہے کہ ان کی ڈرنکس میں زہر ملا دیتا ہوں، تو وہ ان دونوں کے گلاس میں ایک جتنا ڈرنک ڈالتا ہے، ایک جتنا زہر ڈالتا ہے، ایک جتنی برف ڈالتا ہے اور ان کو ڈرنکس دے دیتا ہے۔ تو جب وہ دونوں ڈرنک پیتے ہیں تو اظہر مر جاتا ہے اور مظہر کو کچھ نہیں ہوتا۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں ایسا کیوں ہوا؟ جواب ہے ناظرین، کیفے والا زہر برف میں ملاتا ہے تو مظہر ڈرنک جلدی پیتا ہے، تو اس لیے ڈرنک میں برف جلدی نہیں پگھلتی اور ڈرنک ختم کر دیتا ہے، جبکہ اظہر ڈرنک آرام سے پیتا ہے تو اس کی ڈرنک میں برف پگھل جاتی ہے جس سے زہر ڈرنک میں مکس ہو جاتا ہے اور اظہر کی موت ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ کسی بھی قسم کے سوال کے لیے نیچے کمنٹ کریں۔ مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔